ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول مالک بزرگ و برتر ہمارا یہاں پر مل کر بیٹھنا قرآن کا سننا اور اس کو سمجھنا اپنی جناب میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہمیں یہ بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن کو صحیح اس کا حق دے سکیں اور ہمیں اتنی بھی توفیق عطا ہو کہ ہم صحیح معنوں میں قرآن کی تلاوت کر سکیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین میں سے ایک فرمان یہ بھی ہے کہ قرآن کا ہمارے لیے حق یہ ہے کہ ہم قرآن کو حسن الصوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ہم قرآن کو اچھی آوازوں میں پڑھ سکیں. یہ بھی قرآن کا ہمارے لیے حق ہے. اگر کوئی آدمی قرآن کو سمجھ نہیں سکتا کوشش کرنی چاہیے, اگر پھر بھی نہیں سمجھ سکتا تو کم از کم ایک حق تو اس کا ادا کرے کہ اسے کم از کم اس اچھی خوبصورت آواز میں تلاوت کر دیا. اس سے بھی بڑی برکت ہوتی ہے. روایات میں آتا ہے کہ ایک جسے عربی میں جو بھی آدمی بیچارہ ان پڑھ ہوتا تھا نا یا شہر سے دور ہوتا تھا اسے بدو کہا جاتا, اور ایک اسی طرح عرابی یا بدو جو قرآن کو پڑھنا بھی نہیں جانتا, عجمی تھا قرآن کو پڑھنا بھی نہیں جانتا, قرآن کو سمجھنا تو دور کی بات ہے, لیکن اس کا وتیرہ یہ تھا, طریقہ یہ تھا کہ ہر روز قرآن کو اٹھاتا, قرآن کو چومتا اور چومنے کے بعد کا ہر جگہ پر ہاتھ رکھ کر کہتا یا ربی صدقتا, اے رب جو کچھ تو نے کہا یہ سچ ہے, اسے پتا نہیں ہے, پڑھ نہیں سکتا, الفاظ دیکھنے کی تو صلاحیت ہے پڑھنے کی نہیں ہے, سمجھنا تو دور کی بات ہے, لیکن صرف اور صرف قرآن کو کھول کر ہر روز انگلی رکھ کر ہر ایک لفظ پر یہ کہتا یا رب جو کچھ تو نے کہا ہے یہ سچ. تو اللہ تعالی بڑا کریم ہے, اللہ تعالی کو کوئی پتہ نہیں ہماری کون سی ادا بس, تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ قرآن کے حق سارے کے سارے ادا ہو سکیں. اگر سارے نہ ہو سکے تو کم از کم ایک تو حق ادا ہونا. قرآن کی جو آیات مقدسات میں سے ایک
آیت مبارکہ تلاوت کی ہے، مشہور زمانہ سورہ مبارکہ۔ مشہور زمانہ اس لیے کہتا ہوں کہ ہمارا بچہ جو قرآن کو ابھی صحیح پراپر پڑھ بھی نہیں سکتا، پڑھنا شروع کرتا ہے تو ہم اسے سورہ فاتحہ یاد کرتے ہیں۔ وہ دیکھ کر نہیں پڑھ سکتا، نہ پڑھے، لیکن کم از کم اس کے دل اور دماغ کے اندر سورہ فاتحہ آ جاتی ہے۔ ہر وقت وہ تلاوت کرتے ہوئے اگر ہم اسے دیکھ کر پڑھنے کو کہیں تو نہیں پڑھ سکے گا، لیکن زبانی وہ پڑھ لے۔ اتنی مشہور سورہ مقدسہ، اس کی پہلی آیت مبارکہ الحمدللہ رب العالمین، بیسیکلی جو میں نے یہ تلاوت کی ہے پوری کی پوری سورہ فاتحہ کی ایک عظمت، ایک شان۔ میں نے، میرا ایک اپنا نیچر ہے، قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے کی میں کوشش تو کرتا ہوں، لیکن اتنی کوشش کرتا ہوں کہ جو صحاح ستہ کے اندر احادیث مبارکہ قرآن کی عظمت میں ہے نا، وہ خود بھی پڑھوں اور آپ کو بھی پہنچاؤں۔ اور یہ حقیقت ہے، ہونا بھی ایسے ہی چاہیے۔ اسی لیے میں نے بخاری شریف آج پھر اپنے ساتھ رکھی ہوئی ہے۔ بخاری شریف جلد 3، یہ اردو ٹرانسلیٹر ہے، اس لیے اس کی جلدیں جو ہیں وہ کسی کے پاس 5 بھی ہیں، 3 بھی ہیں، 4 بھی ہیں، لیکن یہ جو ہے مکتبہ باقاعدہ لکھا ہوا ہے، اگر کسی نے دیکھنی ہے تو آپ کی اپنی لائبریری میں ہوگی۔ سورہ فاتحہ جسے ام الکتاب کہتے ہیں، فاتحۃ الکتاب کہتے ہیں، اور اس سورت کے 27 نام ایسے ہیں جو علامہ غلام رسول سعیدی صاحب بحیات ہیں، کراچی کے رہنے والے ہیں، تبیان القرآن انہوں نے تفسیر لکھی ہے، اس کے اندر 27 نام لکھے ہیں، اور ہر ایک نام کا پوری وجہ اور سبب بھی لکھا، اور انہوں نے یہ بات باقاعدہ اردو کے اندر ہے، ہر آدمی پڑھ سکتا ہے، یہ باقاعدہ نقل کی ہے کہ 27 میں نے لکھے ہیں، حقیقتاً 27 نہیں، 97 نام ہیں سورہ فاتحہ۔ اور جہاں جہاں کسی بھی شے کا، کسی بھی چیز کا اگر فضیلت کے حوالے سے تذکرہ کیا جائے تو ہمیشہ وہ چیز زیادہ سر فہرست ہوتی ہے جس کے نام زیادہ ہوتے ہیں یا جس کو پکارنے کی وجہ زیادہ ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم خدا تعالیٰ کے اسماء مبارکہ کو جب قرآن کے شروع میں لکھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، 99 نام، کیونکہ خدا تعالیٰ کی صفات اتنی ہیں، ان کے کرم مخلوق پر اتنے ہیں، جتنے ہم کو سمجھ آ سکتے ہیں وہ ہم ایک ایک اس کا نام عربی میں لکھتے ہیں۔ اسی طرح سورہ فاتحہ کی اتنی عظمت، اتنی رفعت، اتنی بلندی ہے کہ ہر ایک جگہ پر سورہ فاتحہ ہمارے لیے باعث عزت اور باعث عظمت ہے۔ حدیث مبارکہ بخاری شریف کی، ابو سعید بن معلہ راوی ہے حدیث مبارکہ کے، آپ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نماز پڑھ رہا تھا، نماز پڑھتے پڑھتے مجھ تک حکم پہنچا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ الفاظ، ایک تو فضیلت قرآن، سورہ فاتحہ کی فضیلت ہے، اور اگر انسان سمجھے تو بہت سے الفاظ ایسے ہیں، بہت سے مسائل دور کر دیں گے انشاءاللہ عقائد کے حوالے سے۔ سورہ فاتحہ کے موضوع پر انہوں نے کہا کہ مجھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام حکم پہنچا، نماز میں پڑھ رہا تھا، آنے والے نے کہا کہ تجھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلائے۔ میں نے اسے جواب نہ دیا، میں اپنی نماز کو پڑھتا رہا، نماز مکمل کی، مکمل کرنے کے بعد سرکار کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب خدمت میں پہنچا تو ان کے سوال کرنے سے پہلے پہلے سوال ان کا یہ ہو سکتا تھا کہ تو لیٹ کیوں آیا، دیر سے کیوں آیا، ہو سکتا تھا۔ میں نے سوال کرنے سے پہلے پہلے یہ گزارش پیش کر دی، سرکار میرے دیر آنے کا سبب یہ تھا کہ میں نماز میں۔ اب سنیے الفاظ، جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا نا تو سرکار نے کہا، قال الم یقل اللہ استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، کہ تم نے یہ سنا نہیں ہے اللہ تعالی کا حکم،
کہ جب بھی اللہ اور اس کا رسول تمہیں بلائیں اسی وقت چلے جاؤ. بخاری شریف حدیث مبارکہ بخاری شریف کی. کیا تم نے یہ بات سنی نہیں ہے, اللہ کا حکم یہ سنا نہیں ہے, اذا دعاکم جب تمہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلائیں تو اسی وقت دوڑتے ہوئے چلے جاؤ. رہا مسئلہ بہت سے لوگ نماز میں خیال آ جائے, یہ سوچنا چاہیے کہ ہم حدیث پڑھ رہے ہیں تو حدیث کا ایک ایک لفظ ہمارے لیے سننا اور سمجھنا لازم ہے. اگر ہم دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم قرآن کو پڑھتے ہیں, ہم حدیث کو ماننے والے ہیں, تو کم از کم اپنے ذہنوں کے اندر وہ بات بھی ہونی چاہیے, وہ نور ہونا چاہیے کہ حدیث پڑھو تو حدیث کا معنی سمجھ آئے. حدیث کا مضمون جیسے میں نے پہلے بتایا ہے نور کے ساتھ پڑھنے والا, تو اسے بخاری پڑھ کے بخار نہیں آیا کرتا بلکہ عشق رسول اس کا اجاگر ہوتا ہے. قرآن کا اعلان اذا دعاکم جب بھی تمہیں خدا تعالیٰ اور اس کا رسول بلائیں اذا دعاکم اسی وقت دوڑتے ہوئے چلے جاؤ, یہ ایک حکم ہے. آگے اتنا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا اور اس کے بعد اپنے موضوع کی طرف پلٹنا. سرکار فرماتے ہیں کہ میں تجھے مسجد سے نکلتے ہوئے ایک ایسی چیز بتاؤں گا جو قرآن کی باقی تمام سورتوں میں اس کا مرتبہ بہت بلند ہے. قرآن کی باقی تمام سورتوں کے اندر اس کا مرتبہ بہت بلند ہے اور وہ قرآن میں سے ہے. یہ بھی اعتراض ہے علماء کے نزدیک. بہت اب اس ٹائم بہت کم لوگ ایسے رہ گئے ہیں جو اس اعتراض پر اس کو ایز اعتراض سمجھتے ہیں کہ سورہ فاتحہ قرآن کا حصہ ہے یا نہیں. اہل علم کے نزدیک اس کی بہت بحث ہے, لیکن آج کل انشاءاللہ عزوجل خدا کے فضل اور کرم سے یہ بحث بہت دور چلی گئی ہے. ہر ایک آدمی اس بات کو ایکسیپٹ کرتا ہے کہ یہ قرآن کا حصہ. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان کہ میں تمہیں ایسی بات بتاؤں گا, ایسی صورت بتاؤں گا جو باقی تمام صورتوں میں سے جس کا مرتبہ بلند ہے اور وہ قرآن میں سے ہے. آپ کہتے ہیں حضرت ابو سعید کہ میں جب مسجد کے دروازے پر سرکار تشریف فرما ہوئے, ابھی قدم باہر رکھا ہی تھا تو میں نے سوال کر دیا. میں نے کہا سرکار آپ نے یہ بتایا تھا کہ میں تجھے کوئی ایسی چیز بتانے والا ہوں جو سب سے افضل ہے, سب سے اعلیٰ ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ فاتحۃ الکتاب, وہ سورہ فاتحہ ہے. اسی کے ساتھ متصل حدیث مبارک حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, وہ بھی اسی بخاری شریف کے اندر حدیث مبارکہ. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ سفر پر گئے, رستے میں ہم نے پڑاؤ. حضرت ابو سعید خدری سے ایک بات ذہن نشین رکھیں کہ بخاری شریف کے اندر ایک حدیث انہوں نے کوٹ کی ہے اور حضرت ابو سعید خدری سے ایک ہی موضوع پر دو حدیثیں منقول ہیں, ٹھیک ہے, اس کا حوالہ انہوں نے دیا ہے, لیکن ایک اور جلد کے اندر ایک اور حدیث کی کتاب کے اندر باقاعدہ مسلم شریف کے اندر یہ بات موجود ہے حضرت ابو سعید خدری کی دونوں کی دونوں حدیثوں. حضرت ابو سعید خدری ایک جگہ جب پڑاؤ کیا تو کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے تو ایک لڑکی آئی, کسی قافلے کے ساتھ تعلق تھا, وہ مسلمان نہیں, قافلے کے ساتھ تعلق تھا, ان میں سے ایک لڑکی بھاگتی ہوئی آئی اور کہا کہ ہمارے قافلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا, بچھو نے کاٹ لیا ہے اور وہ سخت تکلیف میں. ہمارے قافلے میں اس وقت مرد جو ہیں وہ کسی کام کی وجہ سے باہر گئے ہوئے ہیں, کوئی وہ مرد نہیں ہے, تو ہمیں کوئی ایسا آدمی چاہیے جو دم کرے. بخاری شریف کی حدیث, ایسا آدمی چاہیے جو دم کرے اور دم کرے تو ہمارے بادشاہ کی تکلیف دور ہو جائے. باقاعدہ الفاظ میں نے انہیں ہیڈنگ لگائی ہوئی ہے
کہ ان میں سے ایک لڑکی آئی, اس نے کہا کہ ہمیں ایسا آدمی چاہیے جو دم کرے, باقاعدہ حدیث شریف کے الفاظ ہیں. اب جو ہی یہ کہا نا تو صحابہ, صرف ابو سعید خدری تو نہیں تھے نا قافلے میں, بڑے زیادہ تھے, بعض احباب کے نزدیک 40 سے زیادہ لوگ تھے. تو اب وہ سارے کے سارے حیران ہو گئے, ہر ایک دوسرے منہ کی طرف دیکھتا, بھائی ہم میں سے تو دم کی زندگی ہے نہیں. اتنے میں حضرت ابو سعید خدری کھڑے ہو گئے, لڑکی کے ساتھ چلنا شروع کر دیا. کہتے ہیں قافلے میں گئے, وہاں دم کیا, اور دم کرتے ہی اس بادشاہ کو عافیت ہو گئی, اس کا درد ختم ہو گیا. اب اس نے کیا کیا, اس نے انعام کی صورت میں 30 بکریاں, بعض لوگوں نے بھیڑے بھی لکھا ہے, 30 بکریاں آپ کو تحفے میں دی اور دودھ بھی پلایا, باقاعدہ یہاں پہ الفاظ ہے, انہوں نے دودھ بھی پلایا. اب جب آپ واپس آتے ہیں تو ہر ایک صحابی متجسس ہے, ہر ایک ان سے پوچھنا چاہتا ہے کہ یار ہمیں تو نہیں تھا پتا کہ تو دم بھی کر دیتا ہے. ہر ایک حیران ہو گیا نا, کیونکہ اس سے پہلے یہ واقعہ ہوا نہیں تھا. تو ہر ایک آدمی حیران ہو گیا کہ آیا ابو سعید تو اس سے پہلے دم بھی کرتا تھا؟ تو حضرت ابو سعید خدری نے کہا یار میں نے دم تو نہیں کیا. تو کیا کیا؟ کہا میں نے تو وہاں پر امول کتاب پڑھی ہے, میں نے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی ہے, میں نے تو سورہ فاتحہ پڑھی اور وہ ٹھیک ہو گئے. اب یہ تو فضیلت ہو گئی نا, اب صحابہ کی تربیت, صحابہ کی تربیت دیکھ لیے, 30 بکریاں ملی, اور لکھنے والے نے یہ لکھا ہے کہ یہ جب 30 بکریاں ملی نا تو اس وقت ابو سعید کے اس لشکر پر عالم یہ تھا کہ وہ بھوکے تھے, ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا. لیکن انہوں نے پتہ ہے آگے سے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے ایسا واقعہ ہمارے درمیان واقعہ ہوا نہیں, تو جب تک ہم سرکار کی خدمت میں پہنچ نہ جائیں, ان سے پوچھ نہ لیں, اس وقت تک بکریاں نہیں کھائیں. بھوک کا عالم ہے, رات جنگل میں گزارنی ہے, پتہ نہیں ہے کہ زندگی گزرے گی یا نہیں, لیکن عشق یہ کہتا ہے جب تک اجازت نہ ملے ایک لقمہ بھی ہم آنے دیا. اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ طریقہ ہے اور یہ ایک سبق ہے ہم لوگوں کے لیے. ہم ہر گلی ہر محلے میں ہر ایک آدمی ایک اپنا نیا مسئلہ کھڑا کر کے اسی پر عمل کرنا شروع کر دے گا. محبت کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم سرکار کے نام پر مر مٹنے کے لیے تیار, حالت ہماری یہ ہے کہ ہمیں صرف اور صرف فکر اس بات کی ہے کہ ہمارا بینک بیلنس کہاں سے سیدھا. دیکھیے صحابہ, آپ کا عشق, آپ کی تربیت, آپ نے کہا کہ بھوکے ہیں تو بھوکے رہیں, جب تک اجازت نہیں ملے گی نہیں کہا. سارے کے سارے پورا لشکر جب صبح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچتا ہے, سارے کا سارا معاجرہ پیش کیا جاتا ہے, تو سرکار مسکرائے, خوشی کا اظہار کیا, اور خوشی کا اظہار کرنے کے بعد فرمایا کہ ابو سعید کو کس نے بتایا کہ یہ دم بھی ہو سکتا ہے سورہ فاتحہ سے؟ یہ نہیں فرمایا کہ یہ شرک کر دیا, وہ پھوکا مارنا شرک نہیں, یہ نہیں کہا شرک کیا, خوشی کا اظہار کیا, اور یہ حیرت لوگوں کے سامنے رکھی کہ ابو سعید کو بتایا کس نے ہے کہ یہ سورہ فاتحہ جو ہے وہ دم بھی کر سکتی ہے, درد کی دعا بھی ہے. اتنا کہا اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ جو انعام ہے تمہارے لیے خدا تعالیٰ کی طرف سے تحفہ ہے, اسے خود بھی کھاؤ اور ایک میرا بھی حصہ اس میں. یہ سرکار کی تبلیغ, سرکار کی طبیعت اور سرکار کا حکم کہ کسی بھی مسلمان کا حق اس تک ضرور پہنچے, لیکن اس کا انعام اجر بھی ہے. بہت سے لوگوں نے یہاں سے یہ لکھا ہے کہ جو دم کرتا ہے اس کو نظر لینا جائز ہے, اس صورت کے پیش نظر وہ مانگ بھی سکتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے, لیکن صحیح الفاظ کے ساتھ یہ بات ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے مانگا ہو. دوسری جو ابو سعید خدری کی روایت ہے اس کے اندر اس بات کے الفاظ موجود ہیں کہ انہوں نے خود مطالبہ کیا, اس کی ایک پیچھے اور ریزن بھی. وہ جب انشاءاللہ کبھی موقع آیا تو میں آپ کو رات کے ساتھ پوری حدیث پیش
کروں گا، لیکن اس حدیث کے اندر مانگنے کی کوئی الفاظ موجود نہیں ہے، لہذا یہ لوگ جو مسئلہ اخذ کرتے ہیں کہ مانگنا چاہیے یا نہیں، میں بہرحال یہ کہوں گا کہ مانگنے سے گریز کیا جائے۔ اگر کوئی انعام دیتا ہے، تحفہ دیتا ہے، تو وہ خدا تعالیٰ کی طرف سے، جس طرح حدیث شریف میں سرکار نے فرمایا کہ یہ تمہارے لیے خدا تعالیٰ کی طرف سے نام، تو نام سمجھ کر استعمال کرنا بھی جائز۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں، تمام حمد و ثنا اسی رب کے لیے جو عالمین کا، وما علینا الا البلاغ۔